اگلے میں آپ کو ڈاکٹر صاحب سے راستے میں یہی ہو رہا تھا، ڈاکٹر صاحب آپ کو حال بھی دینا چاہ رہے ہیں اور حال بھی، اور یہ صرف آپ کی محنت کی وجہ سے ہے۔ اس طریقے سے اب کسی اسکول کی ہم نے نہیں دیکھی، آج کافی سارے اسکول اور بھی دیکھے، بڑا آپ نے محنت کی۔ بسم اللہ اللہم صل ایکشن ہائی وے ہے ہمارے، ادھر فاروق صاحب تھے۔